वेलकम बैक नाजरीन। प्रोग्राम आप देख रहे हैं पूरा सच डॉक्टर नबीहा अली खान के साथ। पूरा सच बताएंगे आपको महकमा औकाफ की तरफ से। नाजरीन, एक वीडियो मंजर आम पर आती है और जिसमें दादा दरबार का जो नजराना इकट्ठा किया जाता है उसको चोरी करने में जो लोग मुलव्विस हैं उन 5 निगरानों को मुअत्तल कर दिया गया है। पहली बात तो ये। दूसरी बात, महकमा औकाफ की जो इंतजामिया है उनकी गफलत बहुत सारी जगहों पर नजर आ रही है। एक तो महकमा औकाफ की अराजी बहुत सारी है जो इस वक्त लोग उस पर कब्जा कर चुके हैं। बहुत सारी अराजी ऐसी है जो बेकार पड़ी है जिसमें जो है वो माफिया ने कब्जा किया हुआ है। आए रोज महकमा औकाफ का कोई ना कोई ऐसे मामला जो है वो सामने आते रहते हैं। तो सिचुएशन है क्या, आखिर क्यों महकमा औकाफ को इतना निगलेक्ट किया जा रहा है और इसके करता धरता जो है वो इस पर नजर सानी नहीं कर रहे, या फिर माफिया का मुकाबला नहीं कर सकते, या फिर ये नजराना जो इस तरीके से चोरी हो रहा है इसमें जाहिर है कि इंटरनेशनल लेवल पर भी हमारा एक बैड इमेज जो है वो रिप्रेजेंट होता है। हमें बहुत सारी चीज़ों को मद्देनजर रखना पड़ता है कि जब हम उर्स मुबारक की तकरीबात दिखाते हैं औलिया अल्लाह की, तो फिर वहाँ पर अगर इस तरह की वीडियोस मंजर आम पर आती हैं तो हमारे लिए बाइसे शर्मिंदगी भी है। तो इस हवाले से एक रिपोर्ट तैयार की है सलमान शाह ने। आइए देखते हैं, फिर इसके बाद इस पर तफसीलन बात करते हैं। महकमा औकाफ पंजाब के ज़ेर इंतजाम पंजाब भर में 500 से ज्यादा मज़ारात हैं। महकमा औकाफ की सालाना करोड़ों रुपए आमदन है जो कैश बक्सेस, पापोश, पार्किंग स्टैंड व दीगर ठेकों और वक्फ अराजी के किरायों से इकट्ठा होती है। दाता दरबार में एक अरसा से कैश बक्सेस से नजराना चोरी होने का सिलसिला जारी है। दाता दरबार पर तैनात निगरान ज़ायरीन से पैसे लेकर उनको दरबार पर हाजिर करवाते हैं। नजराना चोरी होने की वीडियोस मंजर आम पर आने के बाद गुज़िश्ता रोज एडमिनिस्ट्रेटर दाता दरबार तौकीर महमूद भट्टू की जानिब से 5 निगरानों को मुअत्तल कर दिया गया। महकमा औकाफ की पंजाब भर में हजारों एकड़ वक्फ अराजी है, लेकिन महकमा औकाफ इंतजामिया की नाहरी की वजह से इन पर कब्जे हो रहे हैं। ग्रीन टाउन बागड़िया के इलाके में महकमा औकाफ की 300 कनाल से जायद वक्फ अराजी पर माफिया ने कब्जा किया हुआ है और आए रोज महकमा औकाफ की अराजी पर नाजायज तामीरात भी होती नजर आती हैं। गुज़िश्ता दिनों महकमा औकाफ के स्टेट डायरेक्टोरेट के रिकॉर्ड रूम में आग लग गई। इस रिकॉर्ड रूम में महकमा औकाफ की अरबों मालियत की प्रॉपर्टी का रिकॉर्ड मौजूद है। रिकॉर्ड रूम में आग मुबैना तौर पर महकमा औकाफ के असिस्टेंट की करप्शन को छुपाने के लिए लगाई गई। आग लगने से रिकॉर्ड रूम में रखी कुछ फाइलें भी जल गईं। जायरीन से पैसे लेकर दरबार पे हाजिरी करवाने का मामला हो, नजराना चोरी करने का मामला हो, या महकमा औकाफ की अराजी पे कब्जा माफिया का मामला हो, या फिर अपने ही रिकॉर्ड जलाने का मामला हो, ये सब हो क्या रहा है? सूरत हाल इस वक्त जिस सिमत जा रही है उसमें बहुत सारे सवालात उठते हैं महकमा औकाफ पंजाब पर। अब इसका जवाब देने के लिए कोई मंजर आम पर आने के लिए तैयार नहीं है। आखिर ये सिचुएशंस जो है वो इस नहायत तक पहुंची ही क्यों? पहले भी हमें जो है वो इस तरह की चीजें हम सामने लेकर आए थे और हमने दिखाया था कि दाता दरबार लाहौर पे नजराना चोरी होते हुए जो है वो वीडियो सामने लेकर आए थे, और अभी फिर दोबारा जो है वो ये वीडियो क्लिप्स जो है वो आप मेरे प्रोग्राम में चलते हुए देखेंगे भी। साथ ही इसकी तफसीलात जो है वो जानते हैं सलमान शाह से। हमारे रिपोर्टर हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद है। सलमान, जरा बताइएगा कि महकमा औकाफ यकदम जो है वो एक साथ इतनी सारी चीजें और इस पे फोकस ना होना, इंतजामिया की इंतहाई गफलत जो है वो इसमें शो हो रही है, तो इसका किस तरीके से जो है वो अजाला कर पाएंगे लोग? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबीहा, जैसा कि मैंने अपनी रिपोर्ट में भी जिक्र किया है कि पंजाब भर के तकरीबन 500 से जायद जो मज़ारात हैं वो महकमा औकाफ के अंडर हैं और महकमा औकाफ उनका इंतज़ाम जो है वहाँ पे चलाता है। बिल्कुल। अच्छा, वहाँ पे जो ज़ायरीन को सहूलियात फराहम की जाती हैं उसकी ज़िम्मेदारी महकमा औकाफ पंजाब के ज़िम्मा है, और इसके अलावा जो वहाँ से आमदन होती है वो भी महकमा औकाफ पंजाब को जाती है। क्योंकि महकमा औकाफ एक ऑर्गेनाइजेशन है, ये खुद फंड्स जनरेट करते हैं। जिस तरह मैंने आपको बताया कि कुछ जो नजराने होते हैं, कैश बॉक्सेस जो होते हैं उनसे होने वाली आमदन, फिर इनकी जो वक्फ अराजी है उनसे जो किराए आते हैं, इसके अलावा जो मज़ारात पे ठेके होते हैं मुख्तलिफ, जैसे पापोश का और बाइक्स का, कार स्टैंड का, कार पार्किंग का और इसके अलावा फूलों का और वाशरूम्स के, इस तरह मुख्तलिफ जो ठेके होते हैं उनसे इनको हर साल एक अच्छी रकम इकट्ठा होती है जो कि इनके मुख्तलिफ जो तनख्वाहें हैं पेंशन में वो खर्च होती है। और जो ताज़ीन और आइश है, किसी भी मज़ारी करनी हो वहाँ पे भी उसमें से कुछ जो फंड्स हैं वो महकमा औकाफ जारी करता है अपने मज़ारात की ताज़ीन और आइश के लिए, उनको खूबसूरत बनाने के लिए। अच्छा, सबसे पहले जिक्र आपने किया कि यहाँ पे जो फुटेज चल रही है जिसमें जो निगरान है। अच्छा, मैं आप यहाँ पे थोड़ा सा क्लियर कर दूँ आपको कि एक कैश चोरी होता है जब काउंटिंग होती है, जिस वक्त वो गिनती हो रही होती है उस वक्त वो कैश साइड पे कर लेते हैं, या वो जो कैश है उसकी
مکمل اماؤنٹ اس کی جو ٹوٹل اماؤنٹ ہے وہ نہیں بتاتے. یہ کیش چوری. ایک کیش نبیہ اس طرح نظرانہ چوری ہوتا ہے کہ ایک زائر آتا ہے اور وہ عقیدت سے پیسے پکڑاتا ہے کہ یہ آپ نا کیش باکس میں ڈال دیں, اور وہ جو نگران یا خادم ہوتا ہے وہ کیش باکس میں ڈالنے کی بجائے ان پیسوں کو اپنے جو کیش باکس ہے اس کی جو جیب ہوتی ہے اس میں ڈال لیتا ہے. فوٹیج میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ 4 نگران ہیں, میں ان کا آپ کو نام بھی بتا دوں, جو ریسنٹلی ایڈمنسٹریٹر دربار نے ایک نوٹیفیکیشن کے ذریعے ان کو معطل کیا ہے. ان میں نبیہ سب سے پہلے جو نگران شامل ہیں ان کا نام ہے رحمت علی, گلزار, محمد اشفاق نام ہے دوسرے جو اس میں خادمین ہے, پھر محمد حنیف ہے, گلزار الحق ہے. یہ 4 زائرین جن کی فوٹیج چل رہی ہے جو زائرین سے پیسے لینے میں ملوث ہیں. جی بالکل, آپ فوٹیج میں یہ 4 نظر آ رہے ہیں, یہ پیسے لے رہے ہیں زائرین سے, اپنی جیبوں میں ڈال رہے ہیں. تو زائرین ہو بھی سکتا ہے کہ ان کو خود پیسے دے رہے ہو. جی بالکل ایسا نبیہ, میں یہاں پہ آپ کی بات کلیئر کرتا جاؤں کہ بالکل یہ بات آپ کی وجہ ہے کہ ہو سکتا ہے زائرین کو خود پیسے دے رہے ہوں. لیکن جو زائرین آتے ہیں وہ اپنی خوشی سے, جو لوگ وہاں پہ دربار پہ ہوتے ہیں صفائی ستھرائی کرنے والے یا نگران ہوتے ہیں, ان کو اپنی خوشی سے. لیکن نبیہ یہ منع ہے, یہ ممنوع ہے. مطلب آپ زائرین سے آپ جو خادمین ہیں وہ پیسے نہیں لے سکتے. دیکھیں نبیہ, خادمین کی تنخواہیں کتنی ہیں؟ تنخواہیں نبیہ ان کی اچھی تنخواہیں ہوتی ہیں جو گورنمنٹ کے مطابق چل رہی ہیں. یہ اگر اچھی تنخواہیں سرکاری پے اسکیل کسی ان بھی کے شخص ہوتے کی ہیں, اچھی تنخواہ ہو تو وہ کیوں رشوت لے, یا کیوں جو ہے وہ اس حد تک جو ہے وہ اپنے آپ کو تکلیف میں پہنچائے کہ یہ جب تذلیل ہوتی ہے نا انسان کی, کہ انسان چوری کرتا ہوا پکڑا جاتا ہے اور پیسے کی چوری کرتا ہوا, چند پیسوں کی, یعنی یہ کون سے کوئی انہوں نے لاکھوں روپیہ جو ہے وہ کسی نے آ کے دے دیا, انہوں نے لاکھوں کی چوری کر لی, یہ بڑی تذلیل کا مقام ہوتا ہے. اگر یہ نگران اس طرح کی چیزیں میں یہاں پہ آپ کو محکمہ اوقاف کو جو ہے وہ سمجھنا پڑے گا کہ ان کی تنخواہیں آپ نے اتنی کم رکھی ہیں, ان کو مرات نہیں دی ہیں, وہ تکلیف میں ہے, نہ جانے ان کے گھر کا خرچہ پورا ہو رہا ہے نہیں ہو رہا, ان کے گھر میں بچے بھوکے سو رہے ہیں. مہنگائی کے اس دور میں خدا کا واسطہ ہے جب لوگوں کا خیال کرنا سیکھے. تو اس طریقے کی جب یہ حرکتیں جو ہے وہ چیزوں میں ملوث ہوتے ہیں, اس کے پیچھے پس پردہ جا کے دیکھیں نا, سائیکولوجیکل پروسیس دیکھیں, ایک شخص کا کیا چل رہا ہے کہ اس نے ایسا کیوں کیا. کسی نے چوری کی تو چوری کے لیے لوگ 2 کلو آٹا بھی چوری کر رہے ہیں اور لوگ اس کو پکڑ کے جو ہے وہ مار رہے ہیں. کیا اس کو اس وقت مارنا ہے یا اس وقت اس کی مدد کرنی ہے کہ وہ کن سرکمسٹانسز میں, کن برے حالات میں جو اس نے یہ چوری کی, یہ بھی تو محکمہ اوقاف کو دیکھنا ہے. اچھا نبیہ, میں یہاں پہ تھوڑا سا آپ کو ایک چیز کلیئر کر دوں. جی ہمارے ذائقے کے مطابق مبینہ طور پہ یہ جو خادمین اوپر لگائے جاتے ہیں, یہ فی خادم 3 شفٹ ہوتی ہیں. ایک شفٹ ہوتی ہے رات 10 سے صبح 6, پھر صبح 6 سے 2 اور 2 سے رات 10. 3 شفٹ چلتی ہیں, اور فی شفٹ کے اندر 5 خادمین اوپر اپنی ڈیوٹی سر انجام دیتے ہیں. روزہ مبارک جو داتا حضور کی روزہ مبارک ان کے پاس, ٹھیک ہے. اب یہاں پر کیا ہوتا ہے نبیہ, ہمارے ذرائع, یہ آپ کو میں ذرائع کی خبر بتا رہا ہوں, اوتھینٹک بھی ہو سکتی ہے کیونکہ ذرائع جو ہیں وہ آپ کو پتہ ہے کبھی بھی کوئی چیز مکمل دیکھ ہی دیتے ہیں ہمیں مبینہ طور پہ, کہ جو فی ایک خادم جو ہوتا ہے 5 خادمین اوپر کھڑے میں, ایک خادم 5,000 روپیہ, فی خادم 5,000 روپیہ نیچے مینیجر کو دیتا ہے. یعنی ایک شفٹ جی پر ڈے جو نذرانہ ماہی چوری کرتا ہے. کیونکہ ہوتا یہ نبیہ کہ جب جہاں پہ داتا حضور کا قبر مبارک ہے, ان کا روزہ مبارک ہے, اس کے بالکل سامنے ایک کھڑکی جہاں پہ خواتین اپنے پیسے وہاں پہ دیتی ہیں. تو نبیہ دیکھیں جو خواتین کا تو ہاتھ ان جو وہاں پہ گلے پڑے ہیں, کیش باکسز پڑے, وہاں تک نہیں جاتا, تو وہ جو اوپر خادم کھڑا تھا اس کو پکڑا دیتی ہیں, اور خادم اس کو طریقے کے ساتھ جیب میں ڈال لیتا ہے. نبیہ میری بات یہاں پہ چھوٹی سی بات نا کلیئر کرنے کی ضرورت ہے. سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتا دوں, اچھا وہ 25,000 روپے فی شفٹ یعنی 75,000 روپیہ ڈیلی کا مبینہ طور پہ چوری کیا جاتا ہے, اور نیچے جو آپ کے مینیجر صاحبان یہاں پہ عرصہ دراز سے تعینات ہیں ان کو جاتا ہے, ٹھیک ہے. 75,000 روپیز پر ڈے. ایک ذرائع کے, ہمارے ذرائع کے مطابق مبینہ طور پہ تقریباً مہینے کا 40 سے 50 لاکھ روپیہ نذرانہ چوری ہوتا ہے. اچھا ٹھیک ہے, جو کہ کیش کاؤنٹنگ کے وقت بھی چوری کیا جاتا ہے, اور جو خادمین کھڑے ہوتے ہیں. اچھا ہوتا نبیہ یہ ہے, تو پھر اس کام پہ انہیں لگایا جاتا ہے. میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں. دیکھیں نبیہ, یہاں ہمارے ملک کے اندر بہت زیادہ عقیدت مند ہیں جو بہت زیادہ حب رکھتے ہیں اولیاء کرام رحمۃ اللہ علیہ سے, بزرگان دین سے. اصل میں ہوتا یہ ہے کہ جو داتا حضور کی جو روزہ مبارک ہے ان کے پاس کیش باکسز رکھے ہوئے, تو لوگ باہر کے کیش باکسز میں ڈالنے کی بجائے جو خادمین وہ کہتے ہیں یہ آپ پیسے پکڑیں اور اس کیش باکس میں ڈال دیں. اب وہاں پہ نبیہ جب کوئی بندہ جاتا ہے تو اس کے ذہن میں بالکل نہیں ہوتا ہے میرا کیش چوری ہو رہا ہے.
یہ تو نبیہ انٹرنل جو ڈپارٹمنٹ ہے، ڈپارٹمنٹ کی جو ایڈمنسٹریشن ہے اس کو علم ہے، یا ہم صحافیوں کو پتہ ہے، یا جو ویڈیو بناتا ہے اس کو پتہ ہے، وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ وہاں پر نہیں ڈالتے، اس کو جیب میں ڈال لیتے ہیں. ٹھیک ہے، ایک یہ چیز. دوسرا پھر کیا ہوتا ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو خواتین کی سائڈ ہے اس سائڈ سے تو خواتین کو روزہ مبارک تک آنے کی اجازت نہیں ہے، لیکن جو مردوں والی سائڈ ہے آپ نے دیکھا ہوگا بالکل قبر ان کے روزہ مبارک کے پاس آ جاتے ہیں. تھوڑا سا اوپر چڑھنا پڑتا ہے اور پھر اندر جاتے ہیں. وہ کیا کرتے ہیں، وہ پیسے لیتے ہیں اس کے، وہ کہتے ہیں نہیں جی ناممکن ہے آپ کی تو یہاں، وہ کیونکہ حب ہوتی ہے، وہ کہتے ہیں ہم نے ہاتھ لگانا ہے، تو وہ کوئی 5,000 10,000 روپیہ دے کے اسے کہتا ہے کہ حاضری کرا دیں. وہ وہاں پہ حاضری کرواتے ہیں اس کی، ان کو ایک چادر بھی دے دی جاتی ہے، پھر چادریں یہاں پہ فروخت کی جاتی ہیں. میں نے فوٹیج جو ہے وہ میں نے ابھی ہمارے اس پروگرام میں نہیں چلی، میرے پاس فوٹیج موجود ہے، اور اس کے اندر جو جہاں پہ داتا دربار کے اندر جو اسٹور روم ہے، قیمتی چادریں جہاں پر جمع ہوتی ہیں، وہاں پہ ایک پرائیویٹ آدمی کو لگایا گیا ہے. اور داتا دربار کا جب عرس ہوا تھا، اس عرس کے دنوں میں نبیہ تقریباً لاکھوں بلکہ کروڑوں روپے کی جو چادریں آتی ہیں وہاں پر آتی ہیں، ان کا کوئی پتہ نہیں ہوتا کہ چادر کوئی کہاں پر گئی ہے. تو مطلب ایک اتنی حساس مطلب قیمتی جہاں پہ چادریں پڑی، وہاں پہ ایک پرائیویٹ آدمی کا رہنا بڑی ایک حیران کن بات ہے، سوالی نشان ہے محکمہ کے لیے. اور میں نے آپ کو نبیہ ذکر کیا کہ فوٹیج میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں وہ پہلے ڈیل کرتا ہے اور بعد میں جو خادم ہے وہ جا کے حاضری کرواتا ہے. ٹھیک ہے، یہ نبیہ تمام شفٹ میں ایسے معاملات چل رہے ہیں. اور یہ تو ہو گیا نبیہ نذرانہ چوری کا. اب یہ چاروں تو معطل کر دیا، جی معطل کر دیا. اب باقیوں کا کیا کریں گے؟ اب یہ ہے نبیہ کہ دیکھیں نا مانیٹرنگ ذرا سخت کر دی گئی ہے، کیونکہ مانیٹرنگ ہو رہی ہے، کیمراز تو ویسے ہی لگے ہوئے ہیں. اور میں نے جیسے آپ کو بتا رہا تھا نبیہ کہ جو مینیجر صاحبان ہیں، فی شفٹ مینیجر صاحبان کو 25,000 روپے مبینہ طور پر دیتی ہے روزانہ کی بنیاد پہ. جی روزانہ کی فی شفٹ، یعنی کہ 75,000 روپیز ان کو جمع ہوتا ہے جو نیچے مینیجر بیٹھے ہوئے ہیں. اور عرصہ دراز سے یہاں تعینات ہیں. دادا دربار وہ کہتے ہیں کہ ہم نے ہمارے یہاں سے ڈیوٹی ہٹائی نہ جائے، کسی اور کو وہ موقع بھی نہیں دے رہے. اتنا پیسہ روز کا آ رہا ہو وہاں پہ کون اپنی ڈیوٹی؟ اچھا، دوسرا نبیہ فوٹیج چل رہی ہے جس میں آپ کو کچھ ڈاکومنٹس آگ سے جلے ہوئے نظر آ رہے ہیں. یہ اسٹور روم ہے، اچھا یہ ریکارڈ روم ہے، سوری یہ ریکارڈ روم ہے جہاں پہ محکمہ اوقاف کی جو اسٹیٹ پراپرٹی ہے، محکمہ اوقاف کی جو وقف اراضی ہے، اس کے ڈاکومنٹس رکھے ہوئے ہیں. اور ہمارے ذرائع کے مطابق کچھ ایک اسسٹنٹ ہے، ان کی کچھ کرپشن ہے، ان کو چھپانے کے لیے یہاں پہ مبینہ طور پہ آگ لگوائی گئی ہے، جس سے کچھ ریکارڈ کا حصہ جل بھی گیا ہے. جو انہوں نے محکمہ اوقاف کی زمینیں بیچ دی ہوں گی، جی بالکل ایسے جو کرپشن کے معاملات ہیں وہ جلا دیے، ان کو وہ مطلب کافی ریکارڈ جل چکا ہے، لیکن بچ بھی گیا، بس وہ قسمت سے بچ گیا. اور پھر ایک فوٹیج میں ہمارے جو ناظرین ہیں وہ مختلف تعمیرات دیکھ رہے ہیں، گھر دیکھ رہے ہیں، تعمیرات ہوتی ہوئی دیکھ رہی ہیں کہ محکمہ اوقاف کی نبیہ تقریباً 300 کنال سے زائد اربوں، میں تو کہوں گا خربوں مالیت کی، جو اربوں مالیت ہم لگا لیتے ہیں، اور یہاں پہ گھر بن چکے ہیں. یہاں پہ گھر بن چکے ہیں. ہوتا کیا نبیہ، یہاں پہ جو متعلقہ مینیجر اور متعلقہ ایڈمنسٹریٹر ہے اس کی مبینہ ملی بھگت سے یہاں پہ نبیہ جو وقف اراضی ہے وہاں پہ تعمیر کی جاتی ہے، وہ آ کے اس کو گرا دیتے ہیں اور ایک اپلیکیشن لکھ کے وہ دے دیتے ہیں متعلقہ تھانے میں کہ جی قبضہ ہو رہا تھا. اچھا، اس سے کیا ہوتا ہے کہ ایف آئی آر ہو جاتی ہے، لیکن تو متعلقہ مینیجر ہے اس زون کا اور سرکل کا، اور جو ایڈمنسٹریٹر ہے اس ایریے کا، وہ وہاں پہ پرسو نہیں کرتے، اس کی پیروی نہیں کرتے جا کے. پھر اس طرح وہ ایف آئی آر جو ہے وہ پولیس والے دیکھیں خود تو نہیں نا کچھ کریں گے جب تک محکمے کے افراد آ کے نہ کریں، اور پھر وہاں پہ قبضہ کروا دیا جاتا ہے. یہ تقریباً 300 کنال سے زائد قیمتی اربوں مالیت کی راضی ہے، جس کو کوڑیوں کے بھاؤ مبینہ طور پہ پیسے لے کے اراضی تعمیر کروا دی گئی ہے. سرکار کی زمین پر جو ہے وہ اپنی من مرضیاں چل رہی ہیں کہ جو ایڈمنسٹریٹر لگ گیا ہے، جو یہاں پر جو ہے وہ باقاعدہ طور پر مینیجر لگ گیا ہے، اس کی چاندی ہو گئی ہے. جی بالکل، سونا چاندی ہیرا موتی سب برابر ہو گئے نا، سارا کچھ کہ آپ کے پاس جو اتنی راضی آ گئی، آپ کی مرضی، آپ جسے مرضی جو ہے مافیا کو سیل کرے یا جسے مرضی سیل کرے، وہ بھی اچھے خاصے لوگوں کو ہی سیل کرتے ہوں گے نا، اور اچھی اماؤنٹ جو ہے وہ کما لیتے ہوں گے کہ کل کو اور جو ریکارڈ ہوگا وہ سارا جو ہے وہ جل جاتا ہے، تو بس بات ختم ہو جاتی ہے. ڈیجیٹل سسٹم تو ہے نہیں، ڈیجیٹل سسٹم ہوتا تو آج جو ہے وہ یہ فائلیں جلنے کے بعد ریکارڈ ختم ہونے کے معاملات جو ہے وہ پاکستان میں دیکھنے ہی نہ پڑتے. جہاں جو کرپشن کے معاملات ہیں وہ ہیں ہی اسی وجہ سے کہ ہمارا سارا کا سارا سسٹم تو فائلوں پہ ٹکا ہوا ہے کہ آپ جو ہے وہ فائلوں پہ ڈھونڈتے پھرتے آپ کو فائل ہی نہیں ملتی پروسیس کی کہ فلانی جگہ ہے. اس قدر اراضی ہے محکمہ اوقاف کی اور لوگوں نے اس کو جو ہے وہ من مرضیاں کر رکھی ہیں، لیکن کوئی قبضہ نہیں کر سکتا. یہ میں آپ کو بتا دوں،
कब्जा करवाया जाता है तो कब्जा होता है, बिल्कुल किसी की जुर्रत नहीं है कि महकमा औकाफ की जगह पर जो है वो ऐसे ही कब्जा करके जो है वो बैठ जाए। ये बड़े खतरनाक लोग हैं, ये कब्जा छुड़वाना बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं, मैं बहुत अच्छे तरीके से समझती हूँ इस चीज को, लेकिन जो अपनी मनमर्जियां करवा के जो है वो इनको कब्जे देते हैं उनका हम अभी ये मुतलका जो वहाँ के एडमिनिस्ट्रेटर हैं उनकी और जो मुतलका मैयर है, दोनों अफराद की मुबैया मिली भगत से ये कब्जे हो रहे हैं वहाँ पे, ठीक है। अच्छा, एक और चीज़, नबिया सेक्रेटरी ऑफ डॉक्टर ताहिदा बुखारी कमर्शियल पॉलिसी को नाफिज करवाने के लिए सरगर्म अमल हैं, उनकी बड़ी काविशें हैं, लेकिन आप ये देखें नबिया के एक अकेला इंसान क्या करे, वो क्या करेगा। वज़ीर औकाफ बैरिस्टर सैयद असफरी नासिर, उनके वीएन के मुताबिक सेक्रेटरी ऑफ डॉक्टर सैयद ताहिदा बुखारी इन मामलात को देख रहे हैं। उन नबिया क्योंकि डॉक्टर सैयद ताहिदा बुखारी डीजी औकाफ रहे हैं तो उनको इस महकमे की काफी समझ बूझ है। जब वो सेक्रेटरी लगे तो उन्होंने गंद क्यों नहीं साफ करते। नबिया देखें, कमर्शियल पॉलिसी अभी रिसेंटली जो कसूर में कमर्शियल जो दुकानें बनी थी वो एक बड़ी हैंडसम अमाउंट महकमा औकाफ को आई कमर्शियल पॉलिसी नाफिज होने की वजह से। तो अब जब एक ऊपर सेक्रेटरी देखे, वो कितना इलाका देखेगा, वो कितनी चीजों को देखेंगे। पूरे पंजाब को वो देख रहे हैं, एडमिनिस्ट्रेटर हैं पूरे पंजाब के, उनकी नाक के नीचे ये जो मुतलका एडमिनिस्ट्रेटर है और मुतलका मैनेजर साहबान है वो कब्जा करा रहे हैं। नहीं तो ये तो टिप्स पे गिने जा सकते हैं कि कौन कब्जा करवा रहा है। और नबिया हमारे जराये के मुताबिक मुबैना तौर पे जो मुतलका थाना है ना, जो बागड़ियों को लगता है ग्रीन टाउन को, वो तो अब इनकी एप्लीकेशन भी नहीं लेता। कहता है यार आप लोगों ने तमाशा बना रखा है, आपने कितनी एप्लीकेशन देते हैं, FIR करवाते हैं, आप उसकी पैरवी क्यों नहीं करते। ये मामला वहां पे चल रहे हैं। पैरवी कौन करेगा, जिन्होंने बेच दी है। अगर आप जो है वो दूध की रखवाली पे बिल्ले को बिठा देंगे तो फिर आप उससे क्या एक्सपेक्ट करेंगे कि आपका दूध बाकी रह जाएगा। आपने तो जाहिर है चीज पे आपने तैनाती उन लोगों को किया है कि जो खुद इस चीज में मुलविस है, तो ये तो डॉक्टर साहब को सोचना पड़ेगा ना कि उन्होंने बाकायदा तौर पे, डॉक्टर ताहिर रजा बुखारी साहब जो है वो एक बड़ी रीजनेबल शख्सियत है और बाकायदा तौर पे उनका एक नाम है और वो हर चीज को बड़े अच्छे तरीके से समझते हैं। उनके मतलब उनको मशवरा देना तो ये तो सूरज को जो है वो चिराग दिखाने के जो बराबर है। मतलब मेरी इतनी कंप्यूटर ऑफिसर है बहुत ज्यादा, डॉक्टर साहब को जो है वो मशवरा दे सकूं कि डॉक्टर साहब आप ऐसे करें, लेकिन हाँ कभी कभी छोटे भी अच्छा मशवरा दे देते हैं। तो डॉक्टर साहब ये जो मछलियां हैं, जो ये एक मछली सारे तालाब को गंदा करती है, यहाँ पर मछलियों के अंबार लगे हुए हैं आपके महकमा औकाफ में, इनको साफ सफाई पर जो है वो लगाएं, इनको तब्दील कर दें, इनकी ट्रांसफर ना करें, इनको बाकायदा तौर पे घर बिठाएं और इनकी जगह पे कैपेबल और सिंसियर लोगों को काम करने के लिए जो है वो ऑन ड्यूटी करें, ताकि जो लोग ईमानदारी के साथ काम कर सके, क्योंकि ये ईमानदारी का मामला है। ये अल्लाह और उसके रसूल के औलिया अल्लाह के जो है वो दरबार शरीफ के जो है वो नजराने के मामलात हैं। यहाँ पर तो जो है वो बड़ा देखभाल के लोगों को लगाना पड़ता है, क्योंकि इतना पैसा देखकर कोई भी गरीब आदमी उसे जहाँ रोजाना के वो 25,000 भी ले ले तो भी इतना लाखों रुपया देखकर जो है वो उसकी आंखें चकाचौंध जो है वो हो जाती हैं, उसका ईमान टगमगाने लगता है। तो यहाँ पे मैं देखें ये जो मुअत्तल किए गए हैं ये सेक्रेटरी साहब की ही सख्त इंस्ट्रक्शन है, उनके मुताबिक ही एडमिनिस्ट्रेटिव दरबार इनको मुअत्तल किया है। और आप ये देखें जैसे ही निशानदही उन्होंने फौरन को मुअत्तल कर दिया, बिल्कुल टाइम नहीं दिया। मैं वही जिक्र नबिया आपने बताया कि जैसे बड़े कंप्यूटर ऑफिसर हैं डॉक्टर सैयद तारिजा बुखारी, लेकिन इनकी नाक के नीचे आप देखें जो अफसरान है, अफसरान करती, लेकिन जो है वो वाकई ही वो काम करने वाली शख्सियत है। फिर मिनिस्टर साहब भी हमारे जो है वो प्रोग्राम में आए हैं, मैं उनसे मेरी मुलाकात हुई है, वो भी इंतहाई। आप ये देखें नबिया के पूरे दाता दरबार की जो तोसी हो रही है उसका मामला देख लें। फिर आप कैश बॉक्सेस की जो आमदन है, कैश बॉक्सेस से जो कैश निकलता है वो तकरीबन 50% जो है उसमें इजाफा हुआ है। फिर जो आमदन है मुख्तलिफ आपकी जो औकाफ की अराजी है उससे जो सालाना आमदन होती है उसमें 100% इजाफा हुआ है। फिर जो ठेका जात हैं उनसे बहुत ज़्यादा आमदन हो रही है। ये सेक्रेटरी ऑफ डॉक्टर ताहिरा बुखारी की मरहून मन्नत है, ये उनकी ही वजह से ये चीज़ें हो रही हैं। लेकिन कुछ यहाँ पे ऐसी जिसे मैं कहूँगा कि ब्लैक शीप्स हैं जिनका यहाँ पे मुहासरा लाजमी है, इनका एहतसाब लाजमी है। तो ये डॉक्टर सैयद तारिजा बुखारी मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज इन मामला को देखें। आप कमर्शियल पॉलिसी को नाफिज करने में आपका बड़ा अहम किरदार है, महकमे के रेवेन्यू को डबल करने में आपका बड़ा अहम किरदार है, मज़ारात की रेनोवेशन, उनकी खूबसूरती, ज़ायरीन को सहूलियत बेहतर देने में आपका बड़ा किरदार है। ये जो अराजी का इनका मामला है ना, महकमा औकाफ की अराजी का मामला, ये जो आप टाउनशिप की सारी फुटेजेस जो है वो हम अपने प्रोग्राम में दिखा रहे हैं, ये एक बहुत बड़ा मामला है, ये छोटी बात नहीं है। यहाँ घर बन चुके हैं, इसकी पूरी तस्दीक आप देखें FIR भी इसमें आपको दिखाई जा रही है, जो FIR नहीं है, लेकिन क्योंकि
متعلقہ جو ایڈمنسٹریٹر یا مینیجر ہے وہ اس کو پیروی نہیں کرتا، تو اب وہ متعلقہ تھانہ بھی ایف آئی آر دینے سے وہ کہتا ہے کہ آپ ہمارا ٹائم ضائع کرتے ہیں یہاں پہ آ کے، اور یہ ان کی مبینہ ملی بھگت سے تمام معاملات ہوتے ہیں. ظاہر ہے. اور یہ تمام چیزیں جو ہوتی ہیں میں نے آپ کو بتایا ہے کہ وہاں پہ ایک ریٹ طے کیے گئے ہیں کہ اگر 5 منٹ کا پلاٹ ہے تو اس کا اتنا ریٹ ہے، 10 منٹ کا پلاٹ اتنا ریٹ ہے. 300 کنال نبیہہ 300 کنال قیمتی راضی اربوں مالیت کی، تو کوئی ایسی پالیسی ان کو چاہیے کہ بنائیں چاہیے، اور باقاعدہ نبیہہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے ایک فیصلہ ہے 2004 یا 5 میں جس میں یہ واضح طور پہ کہا گیا ہے کہ جو اراضی ہے یہ محکمہ اوقاف کے نام کر دی گئی ہے. مطلب ان کو جتنا یہاں پہ جو گھر بنے ہوئے تھے کروا لی گئی ہے، نہیں واگزار نہیں کروائی گئی. سپریم کورٹ کے فیصلے میں کہا گیا تھا کہ جتنی اراضی ہے یہ محکمہ اوقاف کی ہے، اور اس کی تمام الاٹمنٹس جو تھیں وہ کینسل کر دی گئی تھی، اور محکمہ اوقاف کو کہا تھا کہ آپ لوگ ان کا قبضہ لے لیں. تقریباً کوئی 17 سے 18 سال گزرنے کے باوجود محکمہ اوقاف ابھی تک ان سے قبضہ تو نہ لے سکا. اب انہیں چاہیے کہ پالیسی بنا دیں کہ کم از کم فی گھر سے 10,000 15,000 روپے کرایہ لینا شروع کر دیں تاکہ محکمہ کے جو ریونیو ہے اس میں اضافہ ہو. بالکل کچھ نہ کچھ ایسا ضرور کریں. اگر اتنے گھر جو ہے جو بن چکے ہیں وہ نہیں توڑے جا سکتے، ظاہر ہے کہ یہ بھی ایک ان کا کرایہ لگا دیں بھی، کرایہ لگا دیں، ہم سے کرایہ لیں. بالکل ٹھیک ہے کہ یہ محکمہ اوقاف اور جن لوگوں نے خریدا ہے سب سے پہلے تو جو یہ کرپشن کرنے والا بندہ ہے اس کو گرفتار کیا جائے، اس سے یہ سارے پیسے جو ہے وہ لیے جائیں. زمین تو بعد میں جو واگزار کروائی جائے گی، پہلے تو ان سے پیسے جو یہ ٹھگ چکے ہیں، پیسے اپنی جیبیں گرم کر چکے ہیں محکمہ اوقاف کی بلیک شیپس، ان کو پکڑا جائے اور ان کو ان کے گربان سے پکڑ کر ان کی اصلیت جو ہے وہ دکھائی جائے، لوگوں کے سامنے لے کر آیا جائے کہ ان کی کرپشن کی وجہ سے جو ہے وہ محکمے بدنام ہوتے ہیں. چند ایک لوگ ہوتے ہیں، سارے نہیں ہوتے، بہت شریف لوگ بھی کام کر رہے ہوتے ہیں، لیکن یہ لوگ سب کو بدنام کر دیتے ہیں اور پورے کے پورے محکمے کو جو ہے وہ یہاں پر مجبور کر دیتے ہیں ہمیں کہ ہم جو ہے وہ اگر دیکھیں اتنی چھوٹی سی چیز بھی کسی چیز نکلتی ہے نا کسی محکمے کی تو پورا محکمہ جو ہے وہ اس کی زد میں آ جاتا ہے. تو یہ ہمیں بتاتے ہوئے کوئی اچھا نہیں لگ رہا ہوتا. ہم کو یہاں پر فخر سے نہیں بتا رہے ہوتے یا ہم کوئی دشمن نہیں ہے، ہم صرف اور صرف جو ہے وہ اصلاح کہتے ہیں کہ اصلاح ہو جائے کسی طرح. آپ کی بہت شکریہ سلمان، آپ کا. ناظرین آپ کا بھی بہت شکریہ. پروگرام بس اتنا ہی آج کے لیے جو ہے وہ ہم نے 2 اہم محکموں پہ محکمہ ٹرانسپورٹ اور محکمہ اوقاف پنجاب پر جو ہے وہ بات کی اور باقاعدہ طور پر دونوں کی ہی کارکردگیاں اور باضابطگی آپ کے سامنے لے کر آئے. ہمارا مقصد جو ہے وہ تنقید برائے تنقید نہیں، تنقید برائے اصلاح ہے، اور اصلاح کرتے رہنا چاہیے، یہ بتاتے رہنا چاہیے کہ کہاں غلطی ہو رہی ہے، اس کو سدھارنے پر جو ہے وہ آپ اہم کردار ادا کر سکتے ہیں. اور ہم اعلیٰ حکام کے لیے جو شکریہ بھی ان کا ادا کرتے ہیں کہ اس پروگرام پر نوٹس بھی لیا جاتا ہے اور باقاعدہ طور پہ ہم جو چیزیں یہاں پر امپلیمنٹ کروانا چاہتے ہیں یا محکمے کی کارکردگی کو بہتر بنانے کے لیے جو تجاویز دیتے ہیں اس کو بھی سامنے رکھا جاتا ہے. اسی کے ساتھ مجھے ڈاکٹر نبیہہ علی خان کو اجازت دیجیے گا. کل پھر انشاءاللہ سیم ٹائم سیم چینل آپ سے یہیں پہ محکموں کی کارکردگی، باضابطگی اور غریب عوام کی آواز لے کر حاضر ہو جائیں گے. تب تک کے لیے اللہ نگہبان.